بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، طب میں بوڑ کے درخت کو جو مقام حاصل ہے اسے کوئی دوسرا درخت نہیں پہنچ سکتا۔ بوڑ کے درخت کو برگد یا بڑ بھی کہا جاتا ہے۔ عربی میں اس کا نام کبیر الاشجار ہے۔ سر سے پاؤں تک تقریباً تمام بیماریوں کے لیے اس کے نسخہ جات اور مرکبات موجود ہیں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بوڑ کی چائے کا نسخہ بتاؤں گا، جو کہ انتہائی مفید نسخہ ہے۔ مختلف امراض میں اس سے فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ آگے چلنے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر لیجیے، اور بیل کے بٹن کو بھی ضرور پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ناظرین، بوڑ کی چائے اپنے اندر بے پناہ فوائد رکھتی ہے۔ مثلا یہ حیرت انگیز طور پہ مقوی دماغ ہے۔ دماغی کمزوری کی وجہ سے جن لوگوں کو دائمی نزلہ زکام کی شکایت رہتی ہے، ذرا سی سرد ہوا چلے یا گرد و غبار کا سامنا ہو اور ناک بہنے لگے، چھینکیں شروع ہو جائیں، تو ایسے میں بوڑ کی چائے بہت مفید ثابت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ خون کی کمی کا بھی بہترین علاج ہے۔ اس کے چند روزہ استعمال سے وافر مقدار میں خون پیدا ہوتا ہے اور مرجھائے ہوئے بے رونق چہرے کو لال سرخ اور جاذب نظر بنا دیتی ہے۔ عام جسمانی کمزوری کو دور کرتی ہے، اعصابی کمزوری، پٹھوں کی کمزوری، کمر درد، بلڈ پریشر کی کمی، سستی، تھکاوٹ وغیرہ کو دور کر کے آدمی کو چست اور ایکٹیو بناتی ہے۔ مردانہ کمزوری کے لیے بھی خاص فوائد رکھتی ہے۔ مغلظ ہونے کے باعث مادہ کی رکت کو دور کر کے اولاد پیدا کرنے کے قابل بناتی ہے، اور جریان، احتلام، سرت جیسے امراض سے نجات دلاتی ہے۔ خواتین کے پوشیدہ مرض لیکوریا اور اس کی وجہ سے ہونے والے کمر درد میں بھی یہ چائے مفید ہوتی ہے۔ ذہنی تناؤ کو کم کرتی ہے۔ نیند کی کمی کی صورت میں بھی اس کے استعمال سے فائدہ ہوتا ہے۔ اس چائے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ریش برگد یعنی بوڑ کے درخت کی داڑھی، جو باریک شاخیں سی نیچے لٹک رہی ہوتی ہیں، یہ لے کر سایہ میں رکھ کر خشک کر لیجئے۔ خشک ہونے پر اسے کوٹ کر رکھ لیجئے، زیادہ باریک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس میں سے ایک چمچ لے کر دو کپ پانی میں ڈال کر چولہے پر چڑھائیں۔ جب پانی ایک کپ رہ جائے تو اس میں دودھ اور میٹھا ملا کر دو تین جوش آنے دیں، پھر اتار کر ان چھان لیں اور نوش فرمائیں۔ اسے صبح و شام دن میں دو مرتبہ استعمال کیجیے، انشاءاللہ ان تمام امراض میں مفید اور مؤثر ثابت ہوگی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی ناظرین۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔